بہت ہی خوبصورت کاری آل آزاد کشمیر ایوارڈ یافتہ خوبصورت مدینہ شریف کی مسجد نبوی کی طرف سے اذان دیتے ہیں. آپ تلاوت سنیں گے تو آپ کے دلوں میں ٹھنڈ پڑ جائے گی انشاءاللہ. میں نے اس لیے خصوصی تلاوت کا اہتمام کیا ہے کہ جہاں ہم لوگ نعت خوانوں سے محبت کرتے ہیں, حضور کی نعت بڑے شور سے سنتے ہیں, قرآن سے بھی محبت ہونی چاہیے. ہاں, قاری قرآن کی آواز سن کے جب تک بندے کے دل کو سرور نہ آئے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تک جو ہے وہ کیفیت نہیں جاری ہوتی. آپ نے قاری صاحب کا محبت کے ساتھ استقبال کرنا ہے تاکہ یہ میری دعوت پر آئے ان کا دل خوش ہو جائے. نعرہ تکبیر وجعل فيها سراجا.
بسم اللہ الرحمن الرحیم Whoa!